اے اللہ پاک، جوئے کے صدقے تجھے اپنی رحیم کریم ہونے کا واسطہ، تمام بے سکون دلوں کو سکون دے دے، تمام لوگوں کے نصیب اچھے کر دے، سب کی دعاؤں پہ کن فرما دے. وہ تمہارے حالات سے نواقف نہیں، وہ جانتا ہے کون سا دکھ تم نے آنسوؤں میں بہا دیا اور کون سے دکھ کو خود میں ضبط کر لیا. اس نے دیکھا ہے تمہارے دل کا ہزاروں ٹکڑوں میں ٹوٹ کر بکھر جانا. وہ بھولا نہیں ہے تمہارے اذیت ناک طویل سجدوں کی کیفیت کو. یقین کرو تمہاری دعائیں سنی جا چکی ہیں، تمہارے صبر کا صلہ لکھا جا چکا ہے. اب تمہیں تمہارے یقین کے معجزے دکھائے جائیں گے تاکہ تم جان سکو کہ مخلص دل اختتام میں ہمیشہ جیت جاتا ہے. اور تقدیریں اللہ کے ایک اشارے پر بدل جایا کرتی ہیں.